ناظرین 3D نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج ڈی سی پی ٹریفک بابو راؤ نے سالر جنگ میوزیم میں ایک کاؤنسلنگ منعقد کی تھی. یہ کاؤنسلنگ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ جو مائنر بچوں کو چھوٹے بچوں کو ماں باپ گاڑی دے کر باہر بھیج رہے ہیں کہ ان کی زندگی کی کوئی فکر نہیں ہے. ماں باپ اپنے ہی لاڑ پیار میں اپنے ہی بچوں کو کھونے کی ٹھان لی ہے. لیکن یہ اویئرنیس پروگرام کرتے ہوئے انہوں نے عوام سے گزارش کی ہے کہ مائنر بچوں کو گاڑی نہ دیں اور پی کر گاڑی چلانے والے حضرات اپنی زندگی کا اور آگے والوں کی زندگی کا خیال رکھیں. اس میں سی سی ٹی وی فوٹیج بھی بتایا گیا ہے. آئیے یہ سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھنے کے بعد ڈی سی پی ٹریفک بابو راؤ صاحب کیا کہتے ہیں. حیدرآباد سٹی ٹرافک پولیس طرف سے ساؤتھ ڈسٹرکٹ, مطلب یہ ہے تارناکہ سے لے کر پرانا شہر آصف نگر مہدی پٹنم ٹولی چوکی تک آتا, کل سے یہ ایریا میں مائنر ڈرائیونگ کے بارے میں اور ڈرنکن ڈرائیونگ کے بارے میں ایک اسپیشل ڈرائیو کنڈکٹ کیا. اس میں مائنر بچے 105 لوگ ملے اور ڈرنکن ڈرائیو میں 50 لوگ ملے, اور ساتھ ساتھ میں ہم لوگ یہ آٹو مائی آٹو سیف بول کے ایک مہم چلا رہا ہے. اس کے لیے بھی آٹو ڈرائیورز کو اویئرنیس لانے کے لیے وہ لوگ بھی اور جو بچے ملے مائنر بچے اور ڈرنکن ڈرائیو ملے سب کو ملا کر آج کاؤنسلنگ اور اویئرنیس کیمپ لگایا سالار جنگ میوزیم میں. سب کو کاؤنسلنگ کرے, سب لوگ یہ مان لیا جو وطن کا قانون ہے اس کو عمل کرنا ضرور ہے بول کے سب جنے مان لیے. وہ لوگ جو غلطی کرے وہ لوگ کاؤنسلنگ کرے اور نیکسٹ عدالت میں پیش کر کے وہ لوگ کو شاسن کرے.